أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إجاز قريشي from Knowledge House Lahore وہ سبھی جیسے کہ میں ذکر کر رہا تھا کہ یہ بائیو فلاک فشری فارمنگ سسٹم جو ہے اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ نے جب شروع کرنا ہے تو کسی کا فارم دو تین چار فارم وزٹ کریں ان لوگوں سے مشورہ کریں ساری کاسٹ نکالیں ساری ورکنگ کریں ایک سال کا خرچہ نکالیں ایک سال کی انکم نکالیں اپنا دیکھیں کتنے پانی میں شروع کر رہے ہیں کتنا بڑا شروع کر رہے ہیں اس کا جو ہے والیوم کتنا ہے اس کا کتنے پیسے سے شروع کرنا ہے اور بیسک ایکسپینڈیچر کیا ہیں یہ ساری چیزیں لکھیں دس فارم دیکھیں مشورہ کریں اگر آپ نے کوئی چیز کی انفارمیشن لینی ہے تو میرے سے فون کر سکتے ہیں میرے سے مشورہ کر سکتے ہیں میٹنگ کر سکتے ہیں کوئی فارم دیکھنا ہے تو وہ آپ کو دکھایا جا سکتا ہے کچھ میرے پاس انفارمیشنز آئی ہیں تو میں آپ کو اگر شیئر کرتا ہوں ان کے ساتھ ایک اسکیم ذرا آپ یہ اب یہ دیکھیں یہ جو فارم اس کا بنانے کا اسٹارٹنگ یہ طریقہ ہے اپنے یہ فارم یہ بنایا 20 فٹ کا بنایا یہ اس کے نیچے آپ نے ڈیواٹرنگ کے لیے وہ رکھا ہے اپنا پائپ رکھا ہے یہ پانی چینج کرنے کے لیے پھر یہ آپ نے اس کا یہ جو سائز ہے یہ درمیان سے آپ نے منیمم 20 فٹ رکھنا ہے سینٹر جو ہے اس کا 20 فٹ رکھنا ہے آپ نے منیمم پھر یہ اس کی جو ہائٹ ہے وہ منیمم آپ نے 4 فٹ رکھنا ہے سینٹر 20 فٹ رکھنا ہے سلوپ آپ نے سینٹر میں 10 انچ کی رکھنی ہے 3 انچ کی آپ نے ایلبو لگا کے ڈی واٹرنگ کے لیے آپ نے جو ہے نا اس کا آکسیجن کے لیے یہ سارا سیٹ اپ کرنا ہے آگے وال لگانا ہے کیسے اس کا کیا کرنا ہے پھر آپ نے ان کا یہ 20 فٹ کا رکھا ہے سرکل ریڈیس پھر آپ نے ان کے درمیان جو ہے نا 3.5 فٹ کا ڈسٹینس چھوڑنا ہے یہ تین فٹ کی اپنا درمیان میں مین ہول بنانا ہے ان دونوں کے درمیان آپ نے 2.5 فٹ چھوڑنا ہے ان دونوں کے درمیان آپ نے جو ہے نا 3.5 فٹ چھوڑنا ہے آپ نے جو بھی آپ نے یہ کام کرنا ہے مشورے کے ساتھ کرنا ہے اور اس سے متعلق بہت سے لوگوں نے ورکنگ کی ہے تو اس کے مطابق آپ مشورہ کر لیں کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے مشورہ کرنا میں کوئی حرج نہیں ہوتا کوئی نقصان نہیں ہوتا اور یہ بہت ضروری ہے مشورہ کرنا لاہور سے میں بلانگ کرتا ہوں آپ لاہور یہ میرا نمبر لکھا ہوا ہے اجاز قریشی نالج ہاؤس 03024426813 آپ نے کوئی بھی کام شروع کرنا ہے تو پہلے مشورہ کر لینا ہے میرے سے آپ نہیں کرنا چاہتے کسی سے بھی کسی کے پہلے 4 فارم دیکھیں اگر آپ نے فش فارم شروع کرنا ہے تو لوگوں کے 4 فارم دیکھیں ان سے سارا مشورہ کریں اور اگر آپ نے ہیچری کوئی بنانی ہے اس لیول پہ آپ نے کام کرنا ہے تو اس کا بھی آپ دیکھیں مشورہ کریں پھر اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ نے پولٹری کا کام شروع کرنا ہے دیسی مرغیوں کا کرنا ہے آپ نے کوئی پودوں کا کرنا ہے یہ اللہ تعالیٰ کے کام ہے کہ آپ کو کیا رزلٹ ملتا ہے محنت ہمارا کرنا ہمارا کام ہے ایک ایسٹیمیٹ لگانا ہمارا کام ہے یہ اللہ تعالیٰ کے کام ہے کہ آپ کو کتنا پروفٹ ہوتا ہے ہم کوئی پودے لگاتے ہیں کوئی پودے بھی جل سکتے ہیں کوئی فش ہے فش کوئی بیماری سے مر سکتی ہے مرغیاں مر سکتی ہیں کوئی بھی چیز ہے کسی چیز کا میں 100% آپ کو نہیں کہنا چاہوں گا کہ اس کا ہر حال میں جی آپ کو اتنی مرغیاں بچ جائیں گی یا اتنی فش کا ہر حال میں جی 20 دن کے بعد یا مہینے کے بعد یا 40 دن کے بعد اس کا 2 kg وزن ہو جائے گا یا 1200 گرام ہو جائے گا یہ اللہ تعالیٰ کے کام ہے ہم نے محنت کرنی ہے ایسٹیمیٹ لگانا ہے اور اللہ سے امید رکھنی ہے اللہ سے امید ضرور رکھیں محنت ضرور کریں باقی اللہ تعالیٰ ہمارے کام میں برکت ڈال سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو فش کو جتنا چاہے ہم ہمارے کاروبار میں برکت دے سکتے ہیں تو یہ میری ویڈیو پہلی 3 ویڈیو جو ہیں میری اکٹھی جو 3 ویڈیو ہیں یہ آپ میری ضرور دیکھ لیں تاکہ اگر آپ نے فش فارم بنانا ہے تو میرا اگر نمبر بزی مل رہا ہے
तो आप व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं, आप 24 घंटे मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, ये मेरा व्हाट्सएप वाला नंबर है। और काइंडली आप जब भी फ़ोन करें तो व्हाट्सएप कर दें तो आपको आपका मसले का हल मिल जाएगा। कोई भी आप नया बिज़नेस करना चाह रहे हैं कम इन्वेस्टमेंट के साथ, तो शुरू करने से पहले एक दो दफ़ा जो बिज़नेस करना चाह रहे हैं उसका देखें, उसका रिज़ल्ट देखें, उसकी मार्केटिंग देखें, उसकी परचेजिंग देखें, उसके सारे रिज़ल्ट देखें, उसके एस्टीमेशन करें, उसकी वर्किंग करें थॉरली, जल्दबाजी में कोई काम ना करें। और मेरे ने सही मशवरा करना चाहते तो किसी से भी चार आदमियों से मशवरा किए बगैर कोई कारोबार शुरू ना करें। और दुआओं में याद रखें, खुदा हाफिज़, थैंक यू।